हमारे चैनल से जुड़ने के लिए दीनी मालूमात चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और कमेंट करें। अपना प्रोग्राम लाइव चलाने और HD रिकॉर्डिंग कराने के लिए अभी कॉल करें 9368137816 पर। मदारुल आलमीन मदारुल आलमीन तेरा सानी नहीं, मदारुल आलमीन मदारुल आलमीन तेरा सानी नहीं आता, मदारुल आलमीन مدار کو ذہن میں رکھیں اور یہ بند بطور خیر سماعت کی روزہ ہے تیرا پیارا پیارا اور جائیاں پیاری پیاری ہیں، روزہ ہے تیرا پیارا پیارا اور جائیاں پیاری پیاری ہیں، ہے رشک کمر تیرا یہ کلس بینا دیاری نیاری ہے، کمر تیرا یہ کلس مینار نیاری نیاری ہے، تیرا یہ تیرا یہ ہے کتنا دل نشین، مدار تیرا سانی نہیں مدار لا. اگر آپ لوگ میرے ساتھ مل کے بولے آپ لوگ کہیں تیرا سانی نہیں، کہیں گے نا مدار العالمین، سبھی حضرات میں مل کے مدار العالمین نہیں آتا، مدار العالمین تیرا سانی نہیں، یہ بند فریش کرتا ہوں بطور خاص سبھی حضرات سماعتوں میں دیں، کس ہند کی دھرتی پر ولیوں میں سب سے پہلے تو آیا، تو اس ہند کی دھرتی پر ولیوں میں سب سے پہلے تو آیا، ہر سمت ہے دین احمد کا تو نے ہی اجالا پھیلایا، ہر سمت ہے دین احمد کا تو نے ہی اجالا پھیلایا، عاشقان مدار پاک کے حوالے سے پیش کرتا ہوں میں بند ایک مرتبہ سالن میں کہہ دی، یا مدار بعد کا یا مدار اور میرے ساتھ مل کے پڑھیں مدار العالمین زور سے مدار العالمین نہیں، ایک شعر پیش کرتا ہوں بطور خاص بند بطور خاص ماتران دیں، کہ ہے جس پہ فدا یہ شمس و قمر ہے ساتھ نقابوں کے الوداع،
نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری دم مدا دم مدا دم مدا حضور سید شاہ مدن پوری حضور سید شاہ مدن پوری دم مدا دم مدا سبیرا جاگ رہے ہیں زندہ مدار والی زندہ جی تو بس سبیرا میرے ساتھ مل کے پڑھیں مدار عالمین مدار عالمین تیرا شانی نہیں وہ کہہ رہا ہے کہ میں دوبارہ پیش کرتا ہوں بندے کا شبہ سماعت میں دیکھیں کہ ہے جس پہ فدا یہ سم سو کمر ہے ساتھ نقابو کے اندر ہے جس پہ فدا یہ سم سو کمر ہے ساتھ نقابو کے اندر تیرا نور روح انور ہے ساتھ نقابو کے اندر تیرا نور روح انور ہے ساتھ نقابو کے اندر ایک اور شعر بند پیش کرتا ہوں انشاءاللہ اس بند کے بعد سبھی حضرات بولیں گے تمام سادات مدن پور شریف کی دعاؤں کے ساتھ یہ بند پیش کرتا ہوں بطور احسان سبھی حضرات سماعت فرمائیں کہ جو ہے دشمن تیرے آقا محشر میں وہی بچ پائیں گے جو ہے دشمن جو ہے دشمن تیرے آقا محشر میں وہی بچ پائیں گے اور سرکار مدینہ ایسوں کو جنت بھی نہیں دلوائیں گے سرکار مدینہ ایسوں کو جنت بھی نہیں دلوائیں گے کیوں کیونکہ تیرے رضا دے نعرے تکبیر نعرے حیدری یا حسین یا حسین مدار العالمین تیرا ثانی نہیں مدار العالمین تیرا ثانی نہیں جو ہے دشمن محشر میں وہی بچ پائیں گے سرکار مدینہ ایسوں کو جنت بھی نہیں دلوائیں گے تیرے جاتے مکرم تیرے جاتے مکرم حکم المرسلی مدار العالمین تیرا ثانی نہیں مدار العالمین تیرا ثانی نہیں اور تمام مداریوں کے لئے ایک اور بند پیش کرتا ہوں بطور خاص سماعت فرمائیں اگر اس سے بھی ادرائی بر کے یا مدار باوجن کے اوگر یا مدار یا مدار اور یہ بند بطور خاص سے بھی سماعت فرمائیں کہ حسنین ملے زہرا ہے ملی اور اس کو ملے ہیں علی بے شک حسنین ملے زہرا ہے ملی ہے اس کو ملے ہیں علی بے شک سرکار مدینہ سے نسبت مصبوط ہوئی اس کی بے شک سرکار مدینہ سے نسبت سرکار مدینہ سے اس کی سرکار مدینہ سے نسبت مضبوط ہوئی اس کی بے شک مداری ہو گیا جو کمی اس کو نہیں
رب العالمين تیرا ثانی نہیں مدار مفتی صاحب کا حکم ہے میں دوبارہ پیش کرتا ہوں مطلقہ پہلے آپ حضرات کہنا ہے تیرا ثانی نہیں کہیں گے نا میں کہتا ہوں مدار العالمین آپ حضرات کہیں گے تیرا ثانی نہیں مدار العالمین زور سے مدار العالمین نہیں حسنین ملے زہرا ہے ملے اور روح ملے ہے علی سرکار مدینہ سے نسبت مضبوط ہوئی سرکار مدینہ سے نسبت مضبوط ہوئی مضبوط ہوئی مدار العالمین تیرا ثانی نہیں مدار العالمین تیرا ثانی نہیں ایک اور بند پیش کرتا ہوں بطور خاص سے بند بیس بھی حضرات بطور خاص سے حضرات سمات ہمیں بیس بھی حضرات سمات ہمیں کہ تیرا رتبہ نہ سمجھ پایا یہ منکر کی نادانی ہے کہ تیرا رتبہ تیرا رتبہ نہ سمجھ پایا یہ منکر کی نادانی ہے تو ناز بلا رتبہ تیرا لاسانی ہے تو ناز بلا رتبہ تیرا لاسانی ہے نہیں تمثیل نہیں تمثیل تیری زمانے میں کہیں مدار العالمین تیرا لاسانی نہیں مدار العالمین پیش کرتا ہوں یہ بن بیس پی حضرات بطور خاص سماعت فرمائیں ایک میں دوست پی حضرات کہنے یا مدار کوٹ کہنے یا مدار اور یہ آخری بن سماعت فرمائیں کتا عمر رکھا جس نے روزہ ایک ایسا روزے دار ہے تو تا عمر رکھا جس نے روزہ ایک ایسا روزے دار ہے تو جو زندہ شاہ مدار ہے جو مردوں کو بجلاتا ہے وہ زندہ شاہ مدار ہے تا عمر رکھا جس نے روزہ ایک ایسا روزے دار ہے جو مردوں کو بجلاتا ہے وہ زندہ شاہ مدار ہے دوبارہ پڑھیں دوبارہ ایک بار کہیں بعض میں یا مدار سبھی حضرات اپنے ہاتھ کو بلند کر کے مردار پاک کے نام پہ کہیں یا مدار یا مدار یا مدار مدار العالمین تیرا ثانی
پیش کرتا ہوں کتنے حضرات یہاں حاضر ہیں سب کی نگاہیں سرکار مدار پاک کے روضے اکرم کی طرف سب کی نگاہیں اس تعلق سے دعاؤں کے ساتھ مقتدی کا شعر پیش کرتا ہوں بطور خاص کہ فرصت ہی نہیں نظروں کو میری دنیا بھر کے نظاروں سے دیکھیں کہ فرصت ہی نہیں نظروں کو میری تیرے در کے نظاروں سے فرصت ہی نہیں نظروں کو میری تیرے در کے نظاروں سے اے شاد مجھے مطلب ہی نہیں دنیا بھر کے نظاروں سے اے شاد مجھے مطلب ہی نہیں دنیا بھر کے نظاروں I mean